आदाब अर्ज़ नाज़रीन, एक जैसे ख़बरनामे में आपका खैर मक़दम है। आप देख रहे हैं एक जैसे ख़बरनामा, मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना करें हो तो फौरी सब्सक्राइब कर लें। ताज़ा तरीन खबरों के लिए, ताज़ा तरीन तबसरों के लिए देखते रहें एक जैसे ख़बरनामा, मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। बेबाक बेखौफ बेलाग आपकी आवाज़, एक जैसे ख़बरनामा। अंदरून मुल्क में कोरोना वबा का कहर थमता हुआ नज़र आ रहा है। मुल्क में कोरोना वायरस कोविड-19 की शफायाबी की शरह 96.60% से मुतजाविज़ कर गई है। एक्टिव मरीज़ों की तादाद में गिरावट जारी है। नाजरीन, मुल्क में कोरोना वायरस कोविड-19 के केसेस में नशे व फराज के दरमियान इस वबा को शिकस्त देने वाले मरीज़ों की तादाद में मुसलसल इजाफे की वजह से शफायाबी की शरह 96.61% हो गई है, जबकि एक्टिव केसेस की शरह में गिरावट बढ़कर 2.8% हो गई है। दरी असना बुध के रोज़ 64,89,599 अफराद कोरोना के टीके लगाए गए हैं। मुल्क में अब तक 30,16,26,028 अफराद को कोरोना के टीके लगाए जा चुके हैं। जुमेरात की सुबह मरकज़ी वज़ारत सेहत की जानिब से जारी कुर्दा एदाद व शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 54,069 नए मुस्बित मरीज़ दर्ज होने के साथ ही मुल्क में कोरोना मुतासरीन की तादाद बढ़कर 3,82,778 हो गई है। इसी अरसे के दौरान 68,885 मरीज़ों की शफायाबी के बाद इस वबा को शिकस्त देने वाले अफराद की मजमूई तादाद 2,90,63,740 हो गई है। एक्टिव केसेस 16,137 से घटकर 6,27,057 रह गए हैं। इसी अरसे में 1,321 मरीज़ों की हलाकत से अमवात की मजमूई तादाद बढ़कर 3,91,981 हो गई है। वज़ीर ख़ारजा की आधार कार्ड पासपोर्ट से लिंक करने का काम जल्द मुकम्मल करने की यकीन दहानी कराई है। हुकूमत हिंद ने आज कहा है कि पासपोर्ट को आधार कार्ड से लिंक करने और यम पासपोर्ट पुलिस ऐप में मुल्क के तमाम पुलिस अजरा को जोड़ने का अमल तेज़ी के साथ मुकम्मल किया जाएगा, जिसके बाद पासपोर्ट सर्विस आसान हो जाएगी। वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर ने आज यहाँ पासपोर्ट सेवा डे प्रोग्राम से खिताब करते हुए ये बात कही। इस मौके पर वज़ीर ममलकत बराए उमूर ख़ारजा वी मुरलीधरन, सेक्रेटरी CPV संजय भट्टाचार्य, एडिशनल सेक्रेटरी और चीफ पासपोर्ट ऑफिसर प्रभात कुमार मौजूद थे। डॉक्टर जयशंकर ने कहा कि वज़ारत ख़ारजा ने रवां साल फरवरी में डिजी लॉकर पासपोर्ट सर्विस प्रोग्राम में शामिल किया है, जो पासपोर्ट खिदमात की डिजिटल तब्दीली की सिमत एक अहम कदम है। इसके साथ ही शहरियों को डिजी लॉकर के ज़रिए पासपोर्ट के लिए दरकार दस्तावेज़ात देने की सहूलत मिलना शुरू हो गई है। उन्हें अब असल दस्तावेज़ात लाने की ज़रूरत नहीं रही है। इन्होंने कहा कि मुझे यकीन है कि आधार को पासपोर्ट खिदमात से जोड़ने का अमल जारी है। इससे पासपोर्ट के इजरा के अमल में मज़ीद आसानी होगी। इस काम को जल्द से जल्द मुकम्मल किया जाना चाहिए। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने जम्मू कश्मीर से मुताल्लिक़ कुल जमाती मीटिंग की सदारत करेंगे। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी आज यहाँ जम्मू कश्मीर की तमाम सियासी जमातों के साथ कुल जमाती इजलास करेंगे। अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर के खुसूसी रियासती दर्जे के खात्मे और 5 इसको 2 मरकज़ी ख़ित्तों में तकसीम करने के बाद मरकज़ ने वहाँ की सियासी पार्टियों के साथ पहली बार बातचीत की पेशकश की है। नाजरीन, गुपकार इत्तेहाद के रहनुमाओं ने जम्मू कश्मीर के खुसूसी दर्जे के खात्मे और उससे मुताल्लिक़ खुसूसी मुराद के खात्मे की मुखालिफत करते हुए वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की तरफ से कुल जमाती इजलास में शिरकत की दावत कबूल कर ली है और इसकी एक जमात नेशनल कॉन्फ्रेंस के रहनुमा फ़ारूक अब्दुल्ला और PDP रहनुमा महबूबा मुफ्ती की सरबराही में इजलास में शिरकत करेंगे। कांग्रेस ने भी तस्दीक की है कि सीनियर रहनुमाओं गुलाम नबी आज़ाद और पार्टी की जानिब से इजलास में शिरकत करेंगे। इजलास में 8 सियासी जमातों के 14 रहनुमाओं की शिरकत का इम्कान है। इस इजलास में मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह, वज़ीर दफ़ा राजनाथ सिंह, वज़ीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी और कौमी सलामती के मुशीर अजीत
डोवाल, लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा और बहुत से दीगर आला अफसरान की शिरकत मुतवक्के है। जम्मू कश्मीर में सियासी तौर पर इस मीटिंग को इंतहाई अहम समझा जा रहा है। अगरचे इस इजलास के लिए अभी तक कोई सरकारी एजेंडा तय नहीं किया गया है, लेकिन ज़राए का कहना है कि खत्ते में सियासी अमल शुरू करने के इक़दामात पर तबादला ख्याल किया जा सकता है। रियासतों में इंतखाबात के अमल पर यही बातचीत का इम्कान है। दूसरी तरफ गुपकार इत्तेहाद के रहनुमाओं ने कहा कि वो इस इजलास में जम्मू कश्मीर के रियासत की खुसूसी दर्जे की बहाली का मुतालबा करेंगे। दरी असना इजलास के पेश नज़र खत्ते में हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। अंदरून मुल्क का आसमान छूती हुई महंगाई ने आम लोगों की कमर तोड़ रखी है। नाजरीन, मुल्क में कांग्रेस सदर सोनिया गांधी ने पेट्रोल और डीजल की कीमतों में मुसलसल इजाफे पर गहरी तशवीश का इजहार करते हुए कहा है कि खुर्दनी तेल, दालों और दिगर अशियाए ज़रूरिया की कीमतें आसमान को छूती हुई नज़र आ रही है, जिसके बायस आम लोगों की कमर तोड़ दी है। महंगाई ने जुमेरात को यहाँ कांग्रेस के इंचार्ज जनरल सेक्रेटरी और सेक्रेटरियों के इजलास से खिताब करते हुए मिसेस सोनिया गांधी ने कहा कि एशियाई ज़रूरिया की कीमतें आसमान छू रही हैं। पेट्रोल और डीजल और रसोई गैस की कीमतों में मुसलसल इजाफा हो रहा है, जिसके वजह से खुर्दनी तेल, दालों और ज़रूरी अशिया की कीमतें की वजह से आम लोगों के दस्तरस से बाहर होते जा रहे हैं। इन्होंने कहा कि कोरोना की दूसरी लहर का जिक्र करते हुए कहा कि इस वबा के बेशुमार ख़ानदानों को तबाह कर दिया है। इस वबा ने पूरे मुल्क को हिलाकर रख दिया है। वबाई मर्ज़ में लाखों अफराद अपनी जानों से हाथ धो बैठे हैं और इस तबाही की वजह से अनगिनत ख़ानदान अपने अपने प्यारों को खो चुके हैं। बीमारी की वजह से कई अफराद मुतासिर हुए हैं। कांग्रेस सदर राहुल गांधी ने कहा है कि अब कोरोना की तीसरी लहर का खदशा जाहिर किया जा रहा है। इसमें दूसरी लहर की तरह बहरानी हालत पैदा ना हो, लिहाजा ज़रूरी इक़दामात उठाने की ज़रूरत पर जोर दिया जाना चाहिए। इन्होंने कहा कि कोरोना के ख़िलाफ़ जंग में अब तक मुकम्मल लापरवाही बरती गई है। अब तक हुकूमत की कोताहियों को उजागर करने के लिए कांग्रेस पार्टी ने एक खत्ता से अबियस तैयार किया है। इन्होंने उम्मीद जाहिर की है कि हुकूमत इन तमाम तजावीज़ को ध्यान में रखेगी, जिससे मुमकिन तीसरी लहर के असरात को कम किया जा सकेगा। नाज़रीन, रियासत तेलंगाना में खानगी दवाखानों में कोरोना के इलाज की कीमत मुकर्रर कर दी गई है। रियासत तेलंगाना में प्राइवेट दवाखानों में कोरोना के इलाज मानों के लिए हुकूमत ने कीमतें मुकर्रर कर दी हैं। इस खुसूस में महकमे सेहत की जानिब से जारी करदा GO 40 के मुताबिक हुकूमत की जानिब से मुकर्ररा इलाज के अखराजात की कीमतें इस तरह हैं। जनरल वार्ड में आइसोलेशन हर दिन मायनों के लिए 4000 रुपये, ICU में हर दिन 7500 रुपये, इसी तरह वेंटिलेटर के साथ ICU में हर दिन के इलाज के लिए 9000 रुपये, DPE किट की कीमत 273 रुपये इससे ज़ायद नहीं होनी चाहिए। इसी तरह नाजरीन HR CT स्कैन 1935 रुपये, नाजरीन डिजिटल एक्सरे 1300 रुपये, इसी तरह ILH 1300 रुपये, डायडी मेर 300 रुपये, CRP 500 रुपये, प्रोक्रोन सोलोजिन 1400 रुपये, फेट 400 रुपये, LDH 140 रुपये की कीमत मुकर्रर की गई है। ओमान का गैर मुल्की सरमाएकारों के लिए 10 साला रिहायशी वीज़ा जारी करने का ऐलान किया है। सरमाएकारों के लिए इस रिहायशी वीज़े के प्रोग्राम का अरसा 5 साल से 10 बरस रखा गया है। नाजरीन, सल्तनत ऑफ ओमान ने गैर मुल्की सरमाएकारों के लिए एक नए प्रोग्राम का ऐलान किया है, जिसके तहत इनको तवील अरसे तक रिहायश दी जाएगी। अरब न्यूज़ के मुताबिक ओमान की वजारत तिजारत, इंडस्ट्री और इन्वेस्टमेंट प्रमोशंस ने एक बयान में सरमायाकारों के लिए इस नए प्रोग्राम की तफसीलात जारी की हैं। नाजरीन, वजारत के एलामिया के मुताबिक सरमायाकारों के लिए इस रिहायशी वीज़े के प्रोग्राम का अरसा 5 से 10 बरस रखा गया है और यह तमाम गैर मुल्कियों के लिए है। ओमान की वजारत तिजारत, इंडस्ट्री और इन्वेस्टमेंट
پروموشن نے کہا ہے کہ یہ پروگرام رواں سال ستمبر میں شروع کیا جائے گا، جس کا مقصد معیاری سرمایہ کاروں کے لیے ترغیب دینا ہے۔ لیبیا میں مستقل امن اور انتخابات کے لیے عالمی طاقتوں کی نئی کوششیں جاری ہے۔ کانفرنس کے آغاز پر چیئرمین وزیر خارجہ اور اقوام متحدہ کے نمائندہ امریکی وزیر خارجہ کے استقبال کرتے ہوئے دیکھے جا سکتے ہیں۔ جرمنی اور اقوام متحدہ کے لیبیا میں امن کے لیے تازہ ترین کوششوں کے سلسلے میں کانفرنس کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں لبنانی نمائندوں کو اکٹھا کیا جائے گا تاکہ شمالی افریقہ کے اس ملک میں انتخابات کی راہ ہموار کی جا سکے اور غیر ملکی جنگجوؤں کی بے دخلی کی عمل کو مکمل کیا جا سکے۔ بدھ کو جرمنی کی وزارت خارجہ میں ہونے والی اس کانفرنس میں امریکہ کے وزیر خارجہ انٹونی بلنکن نے بھی شرکت کریں گے۔ رواں سال جنوری میں جرمنی نے لیبیا کے متحرک دھڑوں کے درمیان ثالثی کے لیے عالمی اور علاقائی طاقتوں سے بات چیت پر اتفاق کرایا تھا کہ وہ لیبیا میں لڑنے والے فریقوں کو اسلحے کی فراہمی پر پابندی کے معاہدے کا احترام کریں گے تاکہ مستقبل میں سیز فائر کے بعد امن کی بحالی کی جانب بڑھا جا سکے گا۔ لیبیا میں صورتحال کو معمول کی جانب لانے کے لیے اقوام متحدہ کے 5 مستقل ارکان کے ساتھ اٹلی، ترکی اور متحدہ عرب امارات بھی اس مذاکراتی عمل میں شریک ہیں۔ کانفرنس کے آغاز سے قبل جرمنی کے وزیر خارجہ بیکو ماس نے کہا کہ گزشتہ 2 برسوں میں کافی پیش رفت کی جا چکی ہے۔ اکتوبر میں سیز فائر معاہدے میں یہ مطالبہ شامل تھا کہ تمام غیر ملکی جنگجوؤں اور ان کے حامی 90 دن کے اندر لیبیا چھوڑ دیں، جس کے بعد فروری میں عبوری حکومت کا قیام عمل میں لایا گیا تھا، جس کے تحت دسمبر کے 24 تاریخ کو الیکشن منعقد کرائے جانے ہیں۔ جرمن وزیر خارجہ نے کہا کہ اس وقت بھی ہمارے سامنے کئی چیلنجز ہیں۔ ملک میں مزید استحکام کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ انتخابات منصوبے کے مطابق ہوں اور غیر ملکی جنگجوؤں اور ان کے چلانے والے حقیقت میں لیبیا چھوڑ جائیں گے۔ انہوں نے کہا ہے کہ حالیہ کانفرنس میں یہ نئے مرحلے میں داخل ہو رہے ہیں۔ اس میں ہم نہ صرف لیبیا کے بارے میں بات کریں گے بلکہ لیبیائی نمائندوں سے ان کے ملک کے مستقبل کے حوالے سے بھی گفتگو کریں گے۔ طالبان کے لیے کابل حکومت کو گرانا ممکن نہیں، امریکی ماہرین۔ افغان سیکورٹی فورسز کے ہتھیار ڈالنے کے بعد کئی ضلع طالبان کے قبضے میں آ گئے ہیں۔ ناظرین، افغان امور کے ماہرین کا کہنا ہے کہ امریکی فوجیوں کے خلاف انخلا کے بعد طالبان 1 سال کے اندر کابل پر قابض ہو سکتے ہیں، تاہم کابل حکومت کو گرانا فوری طور پر ممکن نہیں ہے کیونکہ کابل کا انحصار ایک زیادہ بہتر افغان دفاعی فورس پر ہوگا۔ فرانسیسی خبر رساں ادارے AFP کے مطابق وقت کے ساتھ پریشانی بڑھ رہی ہے کہ طالبان جنگجو ایک مرتبہ پھر جنگ زدہ ملک کا اقتدار حاصل کر سکتے ہیں۔ افغانستان میں برسوں کا تجربہ رکھنے والے امریکی تجزیہ کاروں نے خبردار کیا ہے کہ ناقص قیادت، کرپشن اور افغان سیکورٹی فورسز میں نسلی بنیادوں پر تقسیم وہ عوامل ہیں جن سے طالبان فوائد حاصل کر سکتے ہیں۔ امریکی افواج کے انخلا کے بعد اعلان کے بعد طالبان جنگجوؤں نے افغانستان کے 400 اضلاع میں سے درجنوں اضلاع پر قبضہ کر لیا ہے۔ جمعے کو افغان صدر ڈاکٹر اشرف غنی اپنے امریکی ہم منصب جو بائیڈن سے وائٹ ہاؤس میں ملاقات کریں گے۔ امریکی اخبار دی وال اسٹریٹ جرنل نے بدھ کو کہا ہے کہ ایک نئے امریکی انٹیلیجنس رپورٹ کے مطابق امریکی افواج کے انخلا کے بعد 6 سے 12 مہینوں کے دوران طالبان ملک کے دارالحکومت کابل کا کنٹرول حاصل کر سکتے ہیں۔ طالبان کو روکا جا سکتا ہے۔ انٹرنیشنل کرائسس گروپ کے اینڈریو واٹکنز کا کہنا ہے کہ افغان حکومت جس طرح علاقائی نقصانات کا سامنا ہوا ہے اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا، تاہم ان کا کہنا ہے کہ کابل حکومت کو گرانا ممکن نہیں۔ طالبان ایسی فوجی طاقت نہیں جس کو روکا نہ جا سکے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ طالبان جنگجوؤں نے جن ضلعوں پر قبضہ کیا ہے ان کی اسٹریٹجک یا فوجی اہمیت کم ہے۔ ناظرین، پینٹاگون کے سابق عہدیدار اور CNA کنسلٹنسی میں افغان سیکورٹی امور کے ماہر کارٹر ملیکسین کا کہنا ہے کہ مستقبل قریب میں اس بات کا
امکان کم ہے کہ طالبان کابل میں داخل ہو جائیں گے، تاہم انہوں نے کہا ہے کہ ایسا ایک سال عرصے میں ممکن نہیں، کیونکہ اس وقت علاقائی دارالحکومتوں کو خطرہ نہیں۔ اگر آپ قندھار اور مزار شریف جیسے بڑے شہروں کا کنٹرول جاتا ہوا دیکھتے ہیں تو پھر میں کابل حکومت کے گرنے کے بارے میں پریشان ہونا شروع کر دوں گا۔ افغانستان کے لیے امریکہ کے سابق نمائندہ خصوصی اور رینڈ کارپوریشن میں تجزیہ کار جیمز ڈوبنس کا کہنا ہے کہ افغانستان میں لڑائی میں اضافہ ہوگا۔ انہوں نے کہا ہے کہ طالبان کے پاس ایسے کچھ عوامل ہیں جن سے وہ صرف دور دراز علاقوں میں فائدہ اٹھا سکتے ہیں، کیونکہ ان کے حامی انہی علاقوں میں موجود ہے۔ طالبان کے لیے 1996 کے مقابلے میں ملک کے شہر پر کنٹرول حاصل کرنا اب زیادہ چیلنج ہے۔ ملک میں اب زیادہ آبادی ہے، دیہاتی علاقے شہری علاقوں میں بدل چکے ہیں، تعلیم میں بہتری آئی ہے، ملک میں اب بہتر طریقے سے جڑا ہوا ہے اور انتظام کے حوالے سے زیادہ پیچیدہ ہو گیا ہے۔ جیمز ڈونس کا کہنا ہے کہ شہروں میں ان کے زیادہ حامی نہیں ہے، جہاں تمام انفراسٹرکچر موجود ہے۔ کابل اب 5 ملین آبادی کا شہر ہے، یہ ویسا نہیں ہے جب طالبان نے اس پر قبضہ کیا تھا، اور میرے خیال میں اس شہر پر قبضہ کرنے کے لیے ان کو سخت مزاحمت کا سامنا کرنا ہوگا۔ ناظرین انڈریو واٹنگز کا کہنا ہے کہ افغان سیکورٹی فورس کو طاقت اور مزاحمت دکھانا ہوگی۔ ناظرین، مملکت سعودی عربیہ میں اس سال حج صرف 60,000 افراد کو ہی اجازت دی گئی ہے، وہ بھی اندرونی ملک کے افراد کو۔ کورونا وبا کووڈ-19 کے تحفظ کے پیش نظر ناظرین حج درخواستوں کی وصولی بند کی گئی ہے۔ کل ناموں کا اعلان کیا جائے گا۔ وزارت حج و عمرہ نے کہا ہے کہ پورٹل کے ذریعے 5,58,000 افراد نے حج درخواستیں جمع کرائی ہے۔ وزارت حج و عمرہ نے حج درخواستوں کی وصولی بند کر دی ہے، جبکہ خوش قسمت عازمین کے ناموں کا اعلان کل جمعہ کو کیا جائے گا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق بدھ اور جمعرات کے درمیانی شب حج درخواستوں کی وصولی کا پورٹل بند کر دیا گیا ہے۔ وزارت حج و عمرہ نے کہا ہے کہ پورٹل کے ذریعے 5,58,000 افراد حج درخواستیں جمع کرائی ہیں۔ وزارت حج نے واضح کیا ہے کہ ناموں کا اعلان قرعہ اندازی کے ذریعے نہیں بلکہ اہلیت کی بنیاد پر ہوگا۔ حج اجازت نامہ پہلے آؤ پہلے پاؤ کی بنیاد پر بھی نہیں ہوگا۔ ہر درخواست کی الگ الگ جائزہ لیا جائے گا۔ وزارت نے کہا ہے کہ کل جمعہ کو مقامی وقت کے مطابق دوپہر 2 بجے سے حج پیکیجز کی بکنگ شروع ہو جائے گی۔ واضح رہے کہ سعودی شہری سمیت ملک میں مقیم 150 ملکوں کے تارکین حج درخواستیں جمع کرائی ہے، جن میں سے 59% مرد اور 41% خواتین ہیں۔ ناظرین، مملکت سعودی عربیہ 2000 حج کے لیے تیاریاں مکمل کر لی ہے۔ اس سال حج موسم کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ سعودی عرب میں مقدس مساجد کی انتظامیہ نے اس سال حج سیزن کی تیاریاں مکمل کر لی ہے۔ نائب وزیر حج و عمرہ ڈاکٹر عبدالفتاح مشات نے حج تیاریوں کا جائزہ لینے کے لیے مشاعرہ مقدسہ منی، عرفات اور مزدلفہ کا دورہ کیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق وزارت حج کا عمرہ زائرین کو مناسک حج کی ادائیگی آسان اور محفوظ بنانے کے لیے بہترین انتظامات کے لیے کوشاں ہے، اور اس حوالے سے پیش آنے والی تمام رکاوٹیں دور کرنے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ حج و عمرہ قومی کمیٹی کے رکن ہانی العمیری نے بتایا کہ وزارت نے اس سال منی میں حاجیوں کو ٹھہرانے کے لیے 6 ٹاورز اور 70 کمپنیوں کا انتظام کیا ہے۔ منی ٹاورز میں منفرد پیکیج کے لیے 4.37 مربع میٹر کا رقبہ مختص کیا گیا ہے، جبکہ اکنامی پیکیج میں 4 میٹر کی جگہ دی جائے گی۔ ناظرین، علاوہ ازیں عازمین حج کے تعام کے لیے الگ سے مقام مقرر ہوگا۔ العمیری نے بتایا کہ منی کے خیموں میں اسپیشل پیکیج میں ایک فرد کو 5.33 مربع میٹر کی جگہ دی جائے گی۔ اس میں وہ جگہ شامل نہیں ہوگی جو گزشتہ برسوں کے دوران حاجیوں کی خدمات کے لیے مختص کی جا رہی ہیں۔
دوسری جانب مقدس مساجد کے انتظامیہ نے بیان میں کہا ہے کہ اس سال حج موسم کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ انتہائی کوشش ہوگی کہ ہر حاجی کو صحت مند ماحول مہیا کرایا جا سکے اور اس سلسلے میں انہیں کسی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ مقدس مساجد کی انتظامیہ نے بیان میں مزید کہا ہے کہ اس سال حج پلان میں نکاتی ہے جو تکنیکی سہولتوں، وبا سے بچاؤ کے انتظامات اور مقررہ خدمات پر مشتمل ہے۔